حضرات ذوالوقار حمد باری تعالیٰ سے میں اپنی حاضری کا آغاز کر رہا ہوں، ذرا محبت کے ساتھ پکاریے نا سبحان اللہ، سبھی کے دل میں سبھی کی نظر میں رہتا ہے، سبھی کے دل میں سبھی کی نظر میں رہتا ہے، وہ سب کے ساتھ مسلسل سفر میں رہتا ہے، اسے تلاش کرو روشنی کے متوالو، وہ لا مکان ہے مگر سب کے گھر میں رہتا ہے، وہ لا مکان ہے مگر سب کے گھر میں رہتا ہے۔ تو حضرات جی وقار حمد باری تعالیٰ کے بعد آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عظیم بارگاہ میں اپنی حاضری پیش کروں گا اور مہمان ثنا خان ان کے مائک حوالے کروں گا، لیکن آپ کی بھرپور محبتوں کے ساتھ عرض کیا ہے کہ بشر بھی ہے، بشریت کا افتخار بھی ہے، خصوصاً اہل سٹیج علماء حضرات تشریف فرما ہیں کہ بشر بھی ہے، بشریت کا افتخار بھی ہے، رسول بھی ہے، رسولوں کا شہر یار بھی ہے، اور یہی سوچ کے ہزاروں غم خرید لیتا ہوں، ارے جہان میں کوئی میرا غم گزار بھی ہے، کیونکہ جس پہ سرکار دو عالم کی نظر ہو جائے، جس پہ سرکار دو عالم کی نظر ہو جائے، وہ ستارہ بھی اگر ہو تو قمر ہو جائے، اور کاش ہم سب کی آہوں کو عطا ایسا اثر ہو جائے کہ ہم جو تڑپے تو محمد کو خبر ہو جائے، ہم جو تڑپے محبوب خدا سید و سرور کے برابر، ارے لاؤ تو کوئی میرے پیغمبر کے برابر، کہ لاکھوں ہے زمانے میں سکندر کے برابر، پر کوئی نہیں آقا تیرے نوکر کے برابر، اور نادان انہیں اپنا سا کہتے ہیں نیازی، ارے قطرہ نہیں ہوتا کبھی گوہر کے برابر۔ اور میں خاموش زبان تو حیرانہ، میں انہوں نے صرف ایک دعوت پیش کر رہا کہ عشق میدان دی سمی بن جا، اے شامی نہ بن دمی بن جا، حشر دہاڑے موج کرے گا پاک رسول دا کمی بن جا۔ بس زمیندار بندہ نہیں، زمیندار مربی والا بندہ نہیں، سرکار دا کمی سچا ہاتھ چک کے سینے دا ٹل لا کے پکارے سبحان اللہ۔ اور جڑے بنے نے سرکار دے کمی، جنہ بندیاں نے ہاتھ چکیا ہے میں انہوں نے مبارک باد پیش کرنا چاہنا کہ جے سائیں نال خومن تا کھلے نہیں لگ دے، سونے دے جلے بھی جلے، انج نہیں ذرا سینے دا ٹل لا کے آکھو سبحان اللہ۔ سرکار دے کمی جے سائیں نال خومن تا کھلے نہیں لگ دے، اے سونے دے جلے بھی جلے نہیں لگ دے، جڑے کملی والے دے کمی نے ناصر کدی دنیا داراں دے تھلے نہیں لگ دے، جڑا دنیا دار ہے خاموش بیٹھے سرکار دا کمی ذرا دوویں ہاتھ چک کے پکارے سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ حضرات ذوالوقار